الشيطان الليل الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ولقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأم الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق القاتل محمد أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الحكيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. آل عمران پر گفتگو کرتے ہوئے ہم آج اس آیت تک پہنچ گئے. کل گفتگو فرعون کے متعلق ہو رہی تھی اور یہ عرض کیا جا رہا تھا کہ آخری مرتبہ جب اس کو یقین ہو گیا حتی اذا ادرکہ الغرق جب اس کو یقین ہو گیا کہ اب یہ ڈوب جائے گا تو اس نے آواز دی کہ میں ایمان لا چکا. بنی اسرائیل نے جس طرح سے جس خدا پر ایمان لانے کی کوشش کی فرعون نے اسی نسبت کا حوالہ دیا اور اس نے آواز دی کہ وہ بھی اسی طرح اس خدا پر ایمان لاتا ہے اور اس کے ساتھ اس نے یہ بھی کہا کہ وہ مسلم ہے. لیکن جیسا کہ کل تفسیر میں عرض کیا گیا کہ ذات واجب میں خداوند علی جعالہ نے اس آخری وقت کے ایمان کو قبول نہیں کیا اور آواز آئی الیوم ننجیک ببدنک لتکون لمن خلفک آیا آج ہم نے حکم دیا ہے کہ موجیں تیرے جسم کو ساحل پر پھینک دیں تاکہ بعد میں آنے والوں کے لیے تیری ناک عبرت بن جائے کہ جو خدائی کا دعویٰ کرتا تھا یہ اس کی لاش ہے. یہ امر یادنے کے قابل ہے کہ قرآن مجید میں جتنے قصص ہیں جتنے واقعات ہیں انبیاء کے وہ صرف اس لیے نہیں ہے کہ صرف فسانہ بن جائے بلکہ اس میں حجتیں
اسمه ادراكات، اسمه احكام، اسمه آنے والے زمانے کے لیے حدود، کہ اگر ان حالات میں اسی طرح کوئی صورت پیدا ہو تو حکم لگایا جا سکے. فرعون کو اللہ نے بظاہر ایک بہت بڑی زمین کا مالک بنایا تھا، مصر میں جتنے بادشاہ ہوتے تھے ان کو فرعون کہتے تھے، فرعون کی جمع پرائنہ ہے. اسی طرح سے عجم میں جتنے بادشاہ ہوتے تھے ان کو کسرا کہتے تھے، کسرا کی جمع اکاسرہ ہے. اکاسرائے عجم وہ فرائنہ مصر ساتھ ساتھ اپنی سلطنتوں کو لیے ہوئے آگے بڑھ رہے تھے، اور یہ فرائنہ مصر اسی طرح سے تھے کہ جیسے آج اس کی تحقیق ہو چکی کہ فیرو ون، فیرو ٹو، فیرو تھری، یعنی جتنے تاجدار مصر کی شاہی پر آئے سب کا نام فرعون کا لقب. وہ انسان الگ الگ تھے، ان کے دوسرے نام تھے، لیکن جس سے وہ پکارے جاتے تھے جیسے زار روس، یہ ایک لقب ہے روس کے بادشاہ کا. معلوم نہیں کتنے بادشاہ ہوئے، مگر جو بادشاہ تک پرائے وہ زار تھا. اسی طرح جو بادشاہ مصر کا حاکم بنا اس کو فرعون کہتے تھے، فرعون کسی خاص شخص کا نام نہیں تھا. لیکن جس فرعون کا تذکرہ قرآن مجید نے کیا ہے وہ موسیٰ کا ہم عصر تھا، کنٹمپرری تھا حضرت موسیٰ کا، اس لیے اس کو پہچانا گیا. اور اس کی دوسری نشانی یہ بتلائی گئی کہ اس کی لاش کو باہر پھینک دیا، جس کو منی بنایا گیا، اور اس منی کو بعد میں دوسری حکومتوں نے محفوظ کر لیا. بڑا ملک تھا، بیزر کے زمین تھی، مصر کی وادی دریائے نیل کی وجہ سے جب بھی زرخیز تھی آج بھی زرخیز ہے. لیکن مصر چونکہ سینٹرل مقام تھا، اس واسطے وہ حکومتیں عرب پہ تھیں، حجاز پہ تھیں، مشرق وسطی میں تھی، وسطی یورپ پہ تھی، پورے افریقہ پر حکومت تھی مصر کے بادشاہ کی. اس طرح ایک بہت بڑا ملک فرعون کے زیر اقتدار. اسی طرح جتنے بادشاہ ہوئے ان کے پاس مختلف قسم کی حکومتیں آئیں، بڑے بڑے ملک ملے. میں یہ تفصیل اس لیے دے رہا ہوں کہ تاریخ کے پڑھنے والے، خصوصاً ہمارے نوجوان احباب جنہوں نے کسی تاریخ کو دیکھا ہو کہ ملک کیسے ملتا ہے، کیسے آتا ہے، کیسے منتقل ہوتا ہے، ان کو یہ معلوم ہے کہ ہمیشہ شاہی وہ ادارہ ہے کہ یہاں وراثت میں ملک ملے، یا پھر ایک دوسرے پر حملہ کر کے چھین لے. کہیں یہ ملک وراثت میں ملتا ہے، کہیں چھین لیا جاتا ہے، کہیں بنایا جاتا ہے کسی ایسے مقام پر جا کے کوئی قبیلہ آباد ہو جاتا ہے جو ویران ہو، غیر آباد ہو، آہستہ آہستہ وہاں مکانات بنتے ہیں، شہر بستے ہیں، پھر ملک بن جاتا ہے. یہ بھی ایک صورت ہے. تو اس طرح سے قرآن مجید میں بھی بہت سے انسانوں کا تذکرہ ہے جن کو ملک ملا. فرعون کا تذکرہ ہے ملک کے اعتبار سے، طالوت کا تذکرہ ہے جو ان کو ملک دیا سورہ بقرہ میں، حضرت سلیمان کا تذکرہ ہے جو ان کو ملک دیا، ملک سبا کا تذکرہ ہے جو ملک سبا کو ملک دیا گیا، نمرود کا تذکرہ ہے کہ نمرود کو ملک ملا. اس طرح سے مختلف بادشاہوں کے تذکرہ ہیں.
اہل ایمان سیدھے آئے کہ جس پر میں آج اور کل مسلسل دو دن بحث کرنے والا ہوں، یہ صرف اس لحاظ سے اہم ہے کہ آپ مسلسل اس آیت کو پڑھتے ہیں اور یہ آئے رسک سمجھی جاتی ہے، یہ آئے قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير يولج الليل في النهار ويولج النهار يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل اتخذ الحج من الميت واتخذ الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اس کو آئے کہ رزق اس آئے واقعی ہدایہ کے متعلق مجھے جو گفتگو مقصود ہے وہ صرف ایک اساس تھا، ایک دنیا، اس کے لیے صرف ایک دورن ہے اور اس پر میں گفتگو کرنا چاہتا ہوں. وہ صرف یہ کہ سن 61 ہجری میں جب دربار یزید میں سر حسین آیا اور تشت پلان میں رکھ کر اس کو یزید کے پاس بطور نظر پیش کیا گیا، تو یزید وہ جو اپنے دور کا ایک بادشاہ ہے، بنی امیہ کے ملوک میں سے ایک ملک ہے، ایک ملک کا حاکم ہے، عربی زبان اس کی مادری زبان ہے، قرآن کی زبان سے وہ اجنبی نہیں ہے بظاہر، ایک ایسے دربار میں جہاں سب عرب بیٹھے ہوئے ہیں، جہاں حفاظ قرآن ہے، جہاں قرآن کی تلاوت کرنے والے ہیں، جہاں مفسرین ہیں، نہیں جہاں اصحاب رسول ہیں جنہوں نے رسول اللہ کا درس کیا ہے، رسول اللہ کو پایا ہے، وہ لوگ بھی موجود ہیں. ایسے میں اس نے اپنے آپ کو جسٹیفائی کیا، حق بجانب ثابت کرنے کی کوشش کی اس قتل میں، اور بے اختیار اس نے آل عمران سے یہ آیت پڑھی قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. میں صرف اس اساس پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو آیت اس وقت پڑھی گئی اور اس کو تمام اسلام کے مورخین نے لکھا، تمام علماء مقاتل نے لکھا، یعنی کوئی اس طرح کی بات نہیں ہے کہ چھپی ہوئی ہو، صرف یہ بتلانے کے لیے اس میں آیت پڑھی کہ خدا جس کو چاہتا ہے یہ عزت دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے ذلیل کر دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے ملک دیتا ہے، جس سے چاہتا ہے ملک چھین لیتا ہے. تو جس غلط فہمی کو وہ پیدا کرنا چاہتا ہے، اس غلط فہمی کو پیدا کرنے میں وہ کامیاب ہو چکا، اگرچہ جواب دینے والوں نے وہی جواب دیا، مگر نسلن بعد نسلن آج تک وہ غلط فہمی چلی آ رہی ہے کہ جب کہیں کوئی اقتدار کو دیکھو تو یہ سمجھ لو یہ اللہ ہی کا دیا ہوا ہے، پسند کرتا ہے جب ہی تو دیتا ہے، چاہتا ہے جب ہی تو عطا کرتا ہے، اس کی رضا ہی سے یہ اقتدار ملا ہے، اس کی خوشنودی ہی سے یہ ملک ملا ہے. وہ غلط فہمی آج تک باقی ہے، شاہی بدل گئی، اب جمہوریت میں اقتدار آئے تو سمجھتے ہیں خدا کا دیا ہوا ہے، اور اگر کوئی اور ادارہ حکومت کا آ جائے اور اس میں اقتدار آئے تو سمجھتے ہیں یہ بھی اللہ ہی کا عطیہ ہے. میں چاہتا ہوں کہ اس غلط فہمی کے باوجود جو آج محیط ہے اور پھیلی ہوئی ہے، ہم کم از کم اپنے نوجوانوں پر اس حقیقت کو واضح کر دیں کہ آیت کا منشا کیا ہے، آیت کا منشا کیا ہے.
اس آیت کے منشا کو جاننے کے لیے سب سے پہلے میرے اس جملے کو یاد رکھیے کہ جو آیت سمجھ میں آ جائے وہ محکم ہے، جو سمجھ میں نہ آئے وہ متشابہ ہے. اگر اس کو متشابہ رکھنا منظور ہے تو متشابہ رکھیے، اور اگر نہیں سمجھ کر محکم بنانا مقصود ہے تو یہ آیت محکم بننے کے لیے بھی تیار ہے، تاکہ آپ فیصلہ کر سکیں اپنی فکر سے کہ آیت کا مفاد کیا ہے. آئیے اب یہ چند باتیں اور تمہید میں، وہ یہ کہ خدا ابر کو بناتا ہے، ابر کو برساتا ہے، چاہے برسائے چاہے اس کو کسی اور ملک میں بھیج دے. خدا دریاؤں کو دوڑاتا ہے، سمندروں میں روانی عطا کرتا ہے، چاہے اس کا رخ کسی ملک کی طرف جائے چاہے تین صدیوں کے بعد اس کا رخ بدل جائے. وہ چاہتا ہے زمین کو زرخیز کرتا ہے، چاہتا ہے اس کو ویران اور بنجر بنا دیتا ہے. وہ خدا چاہتا ہے کسی پودے کو پھل عطا کرے اور کسی درخت کو بغیر پھل رکھتا ہے. وہ خدا کسی پھل کو شیتی بناتا ہے، چاہتا ہے اور نہیں چاہتا کسی پھل کو تلخ کر دیتا ہے ہنگور کی طرح سے. پورا کارخانہ عالم، نظام کل، عالم تکوین اسی کی مرضی ہے. اسی نے سانپ کو پیدا کیا، اسی نے بچھو کو پیدا کیا، اسی نے خنزیر کو پیدا کیا، اسی نے سڑنے والے انگور کو پیدا کیا، اسی نے ان تمام چیزوں کو پیدا کیا عالم تکوین میں جس کو تشریع نے حرام قرار دیا. پیدا کیا تکوین میں، تشریع نے حرمت کا حکم آیا کہ یہ حرام، یہ حرام ہے. اب اگر کوئی جسٹیفیکیشن یہاں سے شروع کرتا ہے کہ چونکہ پیدا کیا اس لیے حلال ہے، چونکہ پیدا کیا اس لیے جائز ہے، چونکہ پیدا کیا اس لیے اس میں ہمارے لیے نفع ہے، یہ جسٹیفیکیشن غلط ہے، عملی طور پر غلط ہے، عملی طور پر یہ ثابت نہیں. ممکن ہے کسی شخص کو کسی ایک مشروب سے دلچسپی ہو تو وہ یہ کہہ دے کہ انگور کے سڑنے کی کیفیت کو بھی خداوند علی اعلی ہی نے باقی رکھ دیا ہے انگور میں، اس لیے وہ جائز ہے، تو صحیح ہے. تو لیکن خدا نے سانپ کو بھی پیدا کیا، بچھو کو بھی پیدا کیا، ان زہریلے درندوں کو بھی پیدا کیا ہے کہ جن کا ایک مرتبہ انسان تک اپنے دانت کو پہنچا دینا ہمیشہ کے لیے اس کی زندگی کو ختم کرنے کے لیے کافی ہے. مگر کیا اس لیے کہ اس نے پیدا کیا ہے وہ سب جانور آپ کی غذا بن جائیں گے؟ کیا اس لیے کہ اس نے پیدا کیا ہے کہ یہ سب پھل آپ کی غذا بن جائیں گے؟ نہیں. یہ عالم تکوین ہے، وہ عالم تکوین ہے. صرف اس کا منشا یہ ہے کہ میرے نظام کل میں میں جس کو مناسب سمجھتا ہوں پیدا کرتا ہوں. نظام تشریع میں تمہاری نسبت سے جس چیز کو تمہارے لیے مضر دیکھتا ہوں حرام قرار دیتا ہوں. یہ تشریع ہے، یہ تکوین ہے، دونوں کو ملانے کی کوشش نہ کرو، دونوں کو ایک جان نہ کرو. سمجھو کہ تکوین کا مقصد یہ ہے، تشریع کا مقصد یہ ہے، وہ وہی ہے، وہ وہی ہے کہ چاہے وہ خزاں رہے مسلسل رہے، چاہے تو بہار رہے مسلسل رہے، حرارتیں بڑھ جائیں، ضرورتیں بڑھ جائیں، موسموں میں تغیر آ جائے، کائنات میں تبدیلی ہو جائے، یہ عالم تکوین. لیکن تشریح کے اعتبار سے جب وہ کسی نبی کو بھیج کر اپنی مرضی کا اعلان کرتا ہے کہ یہ حق ہے کہ ناحق ہے، یہ جائز ہے یہ ناجائز ہے، یہ مباح ہے یہ مکروہ ہے، یہ حلال ہے یہ حرام ہے، تو اس وقت اس کے حکم کو ماننا پڑتا ہے. تو بالکل اسی طرح خالق ابر، خالق سما، خالق عرض، خالق تغیرات دہر،
عالم تقویم میں معاشرے کے لیے جہاں بہت سی چیزوں کو اپنی ذات سے منسوب کرتا ہے. ذرا میں چاہتا ہوں کہ فکر آپ کی استوار رہے. بہت سی چیزوں کو اپنی ذات سے منسوب کرتا ہے وہ اس طرح سے کہ زراعت انسان کرتا ہے اور وہ پوچھتا ہے ان تم تزرعونہ ام نحن الزارعون, کیا تم زراعت کرتے ہو یا ہم زراعت کرنے والے ہیں. انسان انسان کا باپ بنتا ہے اور وہ تخلیق میں بظاہر اپنا ایک کردار ادا کرتا ہے, مگر قرآن پوچھتا ہے ان تم تخلقونہ ام نحن الخالقون, کہ تم نے اس کو پیدا کیا ہے یا ہم اس کے پیدا کرنے والے ہیں. کسی نے آگ جلائی ہے اپنے چولہے میں, مگر قرآن کہتا ہے انتم ارئیتم نار اللتی تورو انتم انشأتم شجرتہا ام نحن المنشئون, تم نے اس آگ کو تو جلایا مگر اس آگ کے درخت کو پیدا کرنے والے تم ہیں یا ہم ہیں. جس لکڑی سے تم نے آگ کو پیدا کیا ہے اس کے خالق تو ہم ہیں. تو ایسی حالتوں میں تمام افعال عباد کو جس کا تعلق تکوین سے ہو ذات واجب اپنے سے منسوب کر کے ہاں ہم نے دیا ہے, ہاں ہم نے دیا, تو اس کی یہ رحمانیت ہے, یہ اس کی رحمانیت ہے کہ وہ آیت جو قل اللہم مالک الملک سے شروع ہوتی ہے ترزق من تشاء بغیر حساب پر ختم ہوتی ہے, کہ جس کو چاہتے ہیں بے حساب رزق کو عطا کرتے ہیں. تو وہ رزق جو حضب استعداد ہو, میں اس پر کبھی گفتگو کر چکا ہوں کہ آنکھ کا رزق الگ ہے, کان کا رزق الگ ہے, عقل کا رزق الگ ہے, شعور کا رزق الگ ہے, سوچنے سمجھنے والے کے لیے رزق الگ ہے. بالکل اسی طرح سے ہر قسم کا رزق دینے والا فقط یہ دیکھتا ہے کہ زبان استعداد کیا مانگ رہی ہے, لسان استعداد کس چیز کو طلب کر رہی ہے. جو مانگے وہ رزق دے دو, یہ اس کی رحمانیت ہے, یہ اس کی رحمانیت ہے کہ جو کوئی اپنی استعداد کے مطابق طلب کرے اس کو وہی رزق دیا جائے. اچھی آواز کا رزق, اچھے منظر کا رزق, اچھی فکر کا رزق. اسی طرح سے ہم اپنی دعاؤں میں کہتے ہیں پروردگار جب ہم مر جائیں ورزقنا شفاعتہم, ہم کو شفاعت کا رزق عطا کر. بالکل اسی طرح شہداء کو رزق ملتا ہے اور آواز دی جاتی ہے کہ نہ سمجھو کہ مردہ ہے بلکہ ہم ان کو رزق دے رہے ہیں. تو یہ رزق نان و پنیر نہیں ہے, وہ رزق عقلانی ہے, وہ رزق روحانی ہے, وہ رزق نورانی ہے جو حسب استعداد عطا ہوتا ہے. اب فرعون کی لسان استعداد کیا مانگ رہی ہے, نمرود کی لسان استعداد کیا مانگ رہی ہے, حامان و شداد کی لسان استعداد کیا مانگ رہی ہے. جو مانگتی ہے اس کو رحمان عطا کرتا ہے ابتلا کے لیے, امتحان کے لیے. جیسے اپنی ان تفسیروں میں عرض کیا جا چکا ہے کہ کسی کو اولاد دے کے امتحان لیتا ہے, کسی کو مال دے کے مبتلا کرتا ہے, بالکل اسی طرح سے جب ہم ابتلا کی منزل پر آتے ہیں تو ملک دیتے بھی ہیں, ملک چھین بھی لیتے ہیں اور بظاہر عزت دیتے ہیں, بظاہر ذلت دیتے ہیں تاکہ ابتلا کی منزل پر آئے اور صحیح طور پر اپنے لیے مسئولیت کا وہ مقام پیدا کرے کہ جہاں قیامت کے دن وہ حجت نہ کر سکے کہ اگر مجھے یہ موقع ملتا تو میں سارے تیرے بندوں کو تیری راہ میں لگا دیتا, اگر مجھے یہ موقع ملتا تو میں بھی سارے بندوں کو ایمان کی منزل پر پہنچا دیتا. چنانچہ یہ وہ لسان استعداد کا مطالبہ تھا کہ دینے والا ہر ایک کو دیے جا رہا ہے. فرعون کو بھی دیتا ہے, نمرود کو بھی دیتا ہے, اسی طرح سے بنی امیہ کو بھی دیتا ہے, بنی عباس کو بھی دیتا ہے. تاریخ ماضی کی کیوں پڑھتے ہو, اشتراکیت کو بھی دے رہا ہے,
ایشیا نظم کو بھی دے رہا ہے، چین کی بھی حکومت ہے، جاپان کی بھی حکومت ہے، امریکہ کی بھی حکومت ہے، ماضی میں جا کے کیوں الٹ جاؤ؟ آج بھی جس کو حکومت میں وہی ہے، اگر ہے کوئی خالق یا تو انکار کر دو کہ کوئی نہیں ہے، اور اگر ہے تو وہی دے رہا ہے، تو اس کا دینا نظام تکوین میں ہے، نظام تشریع میں نہیں ہے، اس کا کی عطا تکوین میں ہے، تشریع میں نہیں ہے، کہ قوم اپنے آپ کو قابل بنا کر لسان استعداد سے ایک اقتدار مانگ رہی ہے دے دے، ایک شخص اپنے آپ کو پورے طاقتور قبیلے کے ساتھ آگے بڑھا کر کسی پر حملہ کرتا ہے، لسان استعداد ہے کہ ہم قبضہ کر رہے ہیں دے دو۔ سمجھنے کی اگر آپ کوشش کریں تو پتا چلے گا کہ نم فرعون کا ملک پر آ جانا، فرعون کا ملک پر آ جانا کوئی اللہ کی رضامندی نہیں ہے، اس کی رضا نہیں ہے، اس کی خوشی نہیں ہے، اس کی مشیت ہے۔ اب دو لفظوں کا فرق سمجھنا پڑے، دو لفظوں کا فرق، شاہا کہ یہ زبان استعداد، مگر مرضی اور اس کا غضب شریعت میں ہے کہ کس چیز سے راضی ہے کس چیز سے ناراض ہے وہ شریعت ہے۔ مشیت عالم تکوین ہے، یہ چاہا کہ زمین گردش کرے، یہ چاہا کہ آفتاب طلوع کرے، یہ چاہا کہ چاند میں تلالو آئے، یہ چاہا کہ ستاروں میں جگمگاہٹ آئے، یہ سب تکوین ہے، مگر راضی ہوتا ہے بندگی سے اور ناراض ہوتا ہے کفر سے۔ ان اللہ لا یرضى لعباده الکفر، خدا راضی نہیں ہے کہ بندے کافر ہو جائیں۔ یہ ہے مقام تشریف، یعنی کسی کو حکومت ملی تو اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ خدا اس سے خوش ہو کے حکومت دے رہا ہے، نہ جب نہ اب۔ ہمیشہ یہ ذہن میں رہے، اگر حکومت امریکہ کے پاس ہو، اگر حکومت برطانیہ کے پاس ہو، اگر حکومت جاپان اور چائنا کے پاس ہو، اب مثالوں کو پھیلانے کی ضرورت نہیں، جہاں حکومت ہو وہاں مشیت تو ہے، مرضی نہیں ہے، رضا رب نہیں ہے، مشیت ہے۔ مشیت اور رضا کو سمجھنے کی کوشش کرو، راضی ہو جانا نہیں، راضی وہاں ہوتا ہے جب مشیت سے کوئی حکومت لے کر اس کی بندگی کا حق ادا کر دے۔ راضی ہونا وہاں ہے کہ جس کو حکومت ملے تو وہ اس کی مرضی سے حکومت کرے۔ مولانا روم نے اس پر 200 شعر کہے ہیں، 200 شعر کہے اس منزل کو ادا کرنے کے لیے، کیونکہ اب فی الحال وقت نہیں ہے، اور میں غالباً اس گفتگو کو 18 یا 19 رمضان کو آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، لیکن اس آخری منزل مولانا روم کے فکر کیے تھے کہ وہ شخص جو اپنے آپ کو اللہ کی راہ میں فنا کرتا ہے، پھر سے میری وہ خلافت کا اعتماد، وہ میری کی بھی پرواہ نہیں کرتا، وہ خلافت کی بھی خواہش نہیں کرتا ہے۔ امیر المومنین کا تذکرہ کرتے ہوئے کہتے ہیں، گو ظاہر او شد اندر جاہ حکم، تا نمائے دیگران را راہ حکم، اگر کہ بظاہر علی نے حکومت کی نان کو تھام لیا تھا، بظاہر علی نے حکومت کی انعام کو سنبھال لیا تھا، لیکن فقط اس واسطے کہ دوسروں کو دکھلائے تو حکومت اس طرح سے کرتے ہیں، فقط اس لیے کہ دوسروں کو دکھلائے تو حکومت اس طرح سے کرتے ہیں۔ مولانا روم نے یہاں اپنے دفتر اول میں اس ذکر کو ختم کیا ہے۔ تو حکومت کا جانا تکوینی عمل، اب یہ بحث سامنے ہو، اور میں اس کے بعد قرآن مجید کی آیتیں پڑھتا ہوں تاکہ آپ کو پتا چل جائے کہ خود ملک کی قسمیں کیا ہیں۔ فرعون کا ایک قزم ہے کہ جس کے متعلق قرآن نے یہ کہا ہے کہ یہ اس کا چچا زاد بھائی ہے جو مومن ہے، مگر اپنے ایمان کو چھپاتا تھا، اسی کے لیے قرآن مجید کا 40واں سورہ ہے، سورہ مومن۔
اور اسی کو مومن آل فرعون کہتے ہیں. یکتم ایمان ہی، وہ اپنے ایمان کو چھپایا کرتا تھا. اس نے دربار میں فرعون کے کھڑے ہو کر آواز دی جب فرعون نے موسیٰ کے قتل کا حکم دیا کہ یا قومی، اے میری قوم الیوم لکم الملک اليوم ظاہرین، ظاہر بظاہر آج تمہارے پاس حکومت ہے، آج تمہارے پاس ملک ہے. فمن ينصرنا من بعث اللہ ان جانا، لیکن کل غضب الہی آئے تو ہم کو کون بچائے گا. یہ لفظ ظاہرین ملک فرعون کی حقیقت کھول دی اور یہ بتلایا کہ یہ جو ملک ہے یہ ظاہری ملک ہے. مومن آل فرعون کہہ رہا ہے فرعون کو کہ تمہارا یہ ملک ظاہر بظاہر ہے، کل عذاب الہی آ جائے تو کون بچائے گا. بالکل اسی طرح کلام مجید کا 43واں سورہ ہے سورہ زخرف، اور اس سورے میں وہ پوری حیات قضائی زیر بحث ہے کہ کیسے فرعون گئے اور کتنے فرعون اس بات پر آمادہ رہے، اور کتنے فرعون تھے ایسے کہ جنہوں نے طے کر لیا تھا کہ وحدت الہی اور عدانت الہی کا انکار کرتے جائیں، یہاں تک کہ وہ فرعون آیا کہ جو موسیٰ کا ہم اثر تھا اور موسیٰ کو حکم ہوا کہ اب تم جاؤ دربار. تو یہاں سے یہ سورہ کی تفصیل شروع ہوتی ہے، اور امیر المومنین سورہ کی تفصیل اور تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جس وقت موسیٰ پہنچے فرعون کے دربار میں تو فرعون تو ان کے بھائی ساتھ تھے، ہارون ساتھ تھے، ماہو اپوہ ہارون علیہما مدار السوء، اور دونوں کے کاندھوں پر بہت ہی بوسیدہ لباس تھا، پشمینے کا لباس تھا، بالوں کا لباس تھا. وہ فی ایدیہما عصا، دونوں کے ہاتھ میں لکڑی تھی. وہ شرع تھا، اور دونوں نے فرعون سے شرط لگا دی، ان اسلما، اگر ان اسلما، اگر فرعون اسلام لائے، دوام الملک، جو بقاء العز، کہ یہ ملک ہمیشہ دیں گے، ہمیشہ کے لیے، اور ہمیشہ کے لیے عزت دیں گے اگر اسلام لا لے، اگر تسلیم کر لے. ان دونوں نے تو امیر المومنین فرماتے ہیں کہ اس نے جواب یہ دیا کہ ان کے ہاتھوں میں تو سونے کے کڑے نہیں ہیں، ان کے پاس کوئی زیور نہیں ہے، ان کے پاس کوئی خزانہ نہیں ہے، کوئی معدن نہیں ہے. ان کے کپڑوں کو دیکھو، ان کی گدڑی کو دیکھو، ان کی پھٹی ہوئی اور آبا کو دیکھو، اور اس طرح سے وہ مجھے دعوت دے رہے ہیں کہ بقائے ملک کا پیغام دے رہے ہیں، دوام اس کا پیغام دے رہے ہیں. اور ایک مرتبہ پوری قوم سے اس نے خواہش کی کہ ان کی تحقیر کرو، توہین کرو. یہ ہے امیر المومنین کا خطبہ قاطعہ، یعنی نہج البلاغہ کا سب سے زیادہ طویل خطبہ. یہ باتوں کو یاد رکھنے کوشش کیجیے، امیر المومنین کا سب سے زیادہ طویل خطبہ ہے، جو تقریباً 42 صفحات پر مشتمل ہے، خطبہ قاطعہ، جس میں سارے انبیاء کا تذکرہ ہے. ابلیس سے اس خطبے کو شروع کیا ہے کہ ابلیس کی حقیقت کیا ہے. تو اب سورہ زخرف میں وہ نادا فرعون فی قومہ، اور فرعون نے اپنے قوم کو آواز دی، الیس لی ملک مصر، کیا میرے پاس ملک نہیں ہے. وہ ھذہ الانہار تجری من تحتی، کیا میرے پاس میرے قبضے میں یہ نہریں نہیں ہیں جو مسلسل رواں ہیں. افلا تبصرون، کیا تم غور نہیں کرتے. ام انا خیر من ھذا الذی ہوا مہین، کیا میں اس کمزور سے بہتر نہیں ہوں جو میرے سامنے کھڑا ہوا ہے. فلولا القی علیہ اکثرۃ من الذہب،
یہ کیوں سونے کے کڑے نہیں پہنے ہوئے ہیں؟ یہ کیوں سونے کا زیور نہیں پہنے ہوئے ہیں؟ اور کیوں اس کے ساتھ ملائکہ کا لشکر نہیں آیا ہے؟ او جا ماہو ملائکت المقترنین، کہ وہ آتے ملائکہ کہ جو ساتھ ساتھ ہوتے لشکر بن کر آتے، کیوں لشکر نہیں آتا؟ اور اس مقام پر قرآن کہتا ہے کہ اس نے اپنی قوم کو انکریج کیا، ہمت افزائی کی کہ ان کی توہین کرو، ان کو ذلیل کرو، ان کو رسوا کرو. فَأَطَاعُوهُ، قوم نے اطاعت کی. جو کانو قومن فاسقین، یہ سب کے سب فاسق تھے. اور اس کے بعد قرآن کا ارشاد یہ، فَلَمَّا سَفِينَا، جب ہم کو افسوس ہوا، ذات واجب افسوس سے بلند ہے، جب ہم کو صدمہ ہوا اپنے نبی کی تحقیر کو دیکھ کر، جب ہم کو دکھ ہوا، کہا رکھنا ہوں مجمعی، ہم نے سب کو غرق کر، ہم نے سب کو تباہ و برباد کر. یہ ایک مقام ہے کہ جہاں معصوم ارشاد فرماتے ہیں صادق آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ حدیث صحیح میں ارشاد فرمایا ختمی مرتبت میں کہ ذات واجب کا حکم یہ ہے کہ من اہان علی ولی فقد بارزانی، جس نے میرے لیے میرا سمجھ کر میرے ولی کی توہین کی، جس کسی نے میرے کسی ولی کی توہین کی، گویا اس نے مجھے چیلنج کر دیا، گویا اس نے مجھے لڑائی کی دعوت دے دی، وہ ہوشیار ہو جائے. فقد بارزانی، اس نے مبارزت طلبی کی مجھ سے، تو توہین کی گئی موسیٰ کی. اور ارشاد ہوتا ہے کہ ہم کو افسوس ہوا. ائمہ نے بڑی تفصیل دی ہے اس کی کہ ذات واجب افسوس سے بلند ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ اس مقام پر اپنے رسول کی توہین کو ذات واجب نے برداشت نہیں کیا. آج کی حد تک یہ گفتگو ہم تمہیدی طور پر آپ کے سامنے پیش کر سکے، مگر میں چاہتا ہوں کہ آپ ذرا سا غور کریں، ہے یہ مسئلہ کہ جس میں سارے علماء الجھے ہوئے کہ ملک دیا ملک دیا ملک دیا. میں عرض کر رہا ہوں کہ فرعون خود کہہ رہا ہے الیس لی ملک مصر، کہ میرے پاس ملک نہیں ہے، اور مصر کا اتنا بڑا ملک، یہ نہریں، یہ میرے خزانے، اور یہ پھٹے حالوں یہ کہہ رہا ہے کہ میں اس کو تسلیم کر لوں، اس کی تخفیف کی، اس رسول کی توہین کی. عذاب آیا، ملک دیتا ہے ذات واجب، عذاب بھی کرتا ہے. ملک عطا کرتا ہے، ذات واجب کی طرف سے عطا ہوتا ہے ملک، اور وہ ذات واجب باعث بن جاتی ہے عذاب کی. عذاب بھی ہو گیا، تباہ بھی ہو گیا. اور پھر عجیب آیت ختم ہوتی ہے اس مقام پر، جعلناہم سلفاً و مثلاً للآخرین، ہم نے ان کو مثال بنا دی آخر زمانے کے لیے، ہم نے ان کو نمونہ بنا دیا آخر زمانے کے لیے، کہ کوئی ملک کے تخت و تاج پر آ کر اور اقتدار پا کر کوئی یہ طے نہ کر لے کہ ہمارے بندوں کی حقارت کرتا رہے گا. سامنے فرعون موجود ہے، سامنے فرعون موجود ہے، اور ایسی منزل پر، شام کے ملک پر، یزید متمکن ہو کر آل عمران کی یہ آیت پڑھتا ہے، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء، جس سے چاہتا ہے ملک چھین لیتا ہے. استدلال یہی ختم ہو رہا ہے، یہی ٹوٹ رہا ہے. حسین کے پاس کون سا ملک تھا جو چھین لیا گیا؟ اگر یہی ملک شام ہے تو حسین کے پاس وہ کون سا ملک تھا جو چھین لیا گیا؟ آیت کے معنی تو یہ ہے، جس کو چاہتا ہے ملک دیتا ہے، جس سے چاہتا ہے ملک چھین لیتا ہے. مدینے سے نکلے تھے تو کوئی شام کے حاکم نہیں تھے، وہ کون سا ملک چھینا گیا؟ تو اس طرح سے ایک غلط استدلال کیا گیا، لیکن یہ چیلنج قیامت تک باقی رہ جاتا اگر اسیروں کی طرف سے کوئی جواب نہ ملتا.
یہ چیلنج ہمیشہ ذریعہ باقی رہ جاتا اگر اسیروں کی طرف سے کوئی جواب نہ ملتا. اور جیسے ہی اس نے آیت پڑھی اسیروں کے درمیان سے ایک شہزادی کی آواز بلند اور وہ آواز عجیب تھی, ثم کان عاقبۃ الذین اساؤوا السوء ان کذبوا بآیات اللہ وکانوا بہا یستہزئون. سنے یزید بدترین انجام ہے اس کا جو آیات الہی کو جھٹلائے اور آیات الہی کا مذاق اڑائے. تو یہ جواب فقط یزید ہی کے لیے نہیں تھا, اگر آج بھی آئے ملک کو کوئی اقتدار کے لیے استعمال کر رہا ہے تو وہ آیت الہی کی تکذیب کر رہا ہے اور آیات کا مذاق اڑا رہا ہے. آپ یاد رکھیں, آیات الہی کی تکذیب کر رہا ہے اور استہزاء کر رہا ہے, مذاق اڑا رہا ہے. یہ تو چیلنج قبول کرنے والی شہزادی اس طرح سے کلام مجید آیت کو پڑھتی ہے اور صرف ایک آیت جواب کے لیے کافی ہے. سجائے کے اس خطبے میں 11 آیتیں مسلسل پڑھی گئی, 11 آیتیں مسلسل پڑھی گئیں اور صرف یہ بتلایا گیا. اب بھی غور کر لو, استخفاف ہے, یہ توہین ہو رہی ہے اور اس کا جواب بہت جلد ملنے والا ہے, اس کی سزا بہت جلد ملنے والی ہے اور دنیا جان لے گی اس سزا کو. مگر قبل اس کے ایک سزا ملی, کم از کم یہ عربی جاننے والا دربار اتنا تو سمجھ لے کہ کیوں نے جس آیت سے استدلال کیا ہے وہ استدلال غلط تھا. یہی وجہ تھی کہ پھر دربار میں کسی کی جرأت یہ نہیں ہوئی کہ یزید کی کوئی حمایت کرتا, کسی کی جرأت نہیں ہوئی کہ یزید کی کوئی حمایت کرتا اور یہ کہتا کہ ہاں تو ملک رکھتا ہے اور اللہ کی مرضی سے یہ ملک آیا ہے اور اللہ تجھ کو چاہتا ہے اور پسند کرتا ہے, اس لیے اس نے تجھ کو ملک دیا, حسین سے ملک چھین لیا, کسی نے حمایت نہیں کی. ہاں ایک آواز بلند ہوئی عبد الوہاب سفیر روم کی کہ یزید سچ کہتی ہے شہزادی, یہ جس پر بار بار چھڑی رکھ رہا ہے میں نے اس کو بچپن کے عالم میں اس کے نانا کی گود میں دیکھا, اس کے نانا کی گود میں دیکھا ہے, برابر اس کے دہانے اقدس کے بوسے لیتے تھے اور کہتے جاتے تھے خداوندہ تو اس کو دوست رکھ جو حسین کو دوست رکھے, تو اس کو دشمن رکھ جو حسین کو دشمن رکھے. وہ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, خدا اللہ ہم کو کامل ایمان کر, ہمارے حوائج دینی و دنیاوی بدلاؤ, ملت کو متحد کر, مملکت کو مستحکم فرماؤ, ہمارے اموات کو دخ دے, ہمارے دندوں پر رحم فرماؤ, تعجیل فرماؤ.